السلام علیکم نازنین، مجھے سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ویورز، اگر تک آپ لوگوں نے ہمارے چینل پر کبھی نازنین کا سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کا سبسکرائب کریں۔ اگر آپ لوگ نئے آئے ہیں تو جلدی سے ہمارے چینل کے ساتھ جڑ جائیں تاکہ آپ کو مزید اچھی اچھی جو سی ویڈیوز ہیں ان کے ٹائم نوٹیفکیشن ملتے رہیں، اور بیل آئکن پہ کلک کرنا مت بھولیں۔ تو ویورز، چلتے ہیں اپنی آج کی ریسیپی کی طرف۔ تو آج کی جو سی ریسیپی ہے وہ ہے سرکے والا چکن، اور مزیدار سے سرکے والا چکن کیسے تیار ہوگا، اس کی ریسیپی کیا ہے، یہ جانتے ہیں مما سے۔ جی مما، السلام علیکم، کیا حال چال ہے میرے بہن بھائیوں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ میں نے نا آدھا کپ سرکے کا ڈال دیا، آدھا کپ مرغی کے ساتھ سے ڈال دیا نا میں نے، ٹھیک ہے۔ اس میں کوکنگ آئل دو چمچ بڑے والے لگانے آپ، وہ میں نے نا گھی ڈال دیا اس میں، بہت آسانی سے جلدی پک جاتی ہے چکن، تو ویسے بھی جلدی بن جاتا ہے وہ، پھر مطلب اس طریقے سے آج ہم بتا رہے ہیں۔ یہ دادری مرچ، اور دوسری نہیں ڈالنی، کسی بھی مرچ نہیں ڈالنی، ہاں تو ہلدی بھی نہیں ڈالنی۔ اچھا، دادری مرچ، یہ آدھا چمچ نمک کا، اور آدھا چمچ نمک کا، ایک چمچ دادری مرچ کا، آدھا چمچ زیرے کا، بس اسے مکس کر کے نا اب نہ پکنے رکھ دینا، یہ گل جائے گی نا تو اسے بھون کے ہماری ہانڈی تیار۔ اوہ واو، اتنا مطلب ایزی طریقے سے یہ بنے گی ریسیپی، تو بہت ڈفرینٹ بھی ہے۔ مطلب ہم لوگ عموماً کڑھائی بنا لی، قورمہ بنا لیا، ٹھیک ہے، اور شوربہ بنا لیا، بناتے رہتے ہیں، لیکن یہ جو سرکے والا چکن ہے یہ ٹیسٹ میں بہت اچھا ہوگا۔ ایک آپ لوگ کا فلیور بھی چینج ہو جائے گا اور جھٹ پٹ بن بھی جائے گا۔ ہاں جی، ایک میرے بھائی باہر ہیں، وہ دبئی سے، انہوں نے فون کیا تھا تو وہ کہہ رہے تھے ہمیں نا جلد نا ایسی طرح آئیں کہ جو ہم کام سے آتے ہیں نا جلدی سے ہم ہانڈی تیار کر کے نا کھا لیں۔ تو میں نے کہا تھا میں چکن بتاؤں گی آپ کو کہ 10-15 منٹ میں تیار ہو جائے گا، جھٹ پٹ بننے والا۔ جی، جو بھائی بیرون ملک میں مقیم ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم سے پیاز ٹماٹر وغیرہ نہیں بھاجی کاٹے جاتے، تو آپ آسان سا طریقہ بتائیں کہ ہم چکن پکا کے نا تو جلدی سے کھا لیں۔ تو میں نے ان کے لیے یہ بنایا، چٹ پٹ پڑنے والی ریسیپی ہے، تو وہ دیکھ لیں گے ماشاء اللہ، وہ خوش ہو جائیں گے، انہیں پتہ چل جائے گا کہ باجی نے بتا دیا۔ ٹھیک ہے، تو ہم اپنی ریسیپی کو مما پکنے کے لیے رکھ دیں ہم اس کو۔ ہاں جی، یہ میں ہلا دوں نا، سرکے کی خوشبو بھی اچھی سی آ رہی ہے، اس میں زیادہ مرچیں نہیں ڈلتی، وہ مزیدار نمکین سی۔ اگر بلیک پیپر ڈالنا چاہیں مطلب ریڈ نہیں، بیٹا ذائقہ ذرا فرق پڑ جائے، یہ دادری مرچ اچھی لگتی ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ لوگوں نے کہیں جانا، ہماری ویڈیو کو پورا دیکھنا، دیکھنا مزیدار سرکے والا چکن وہ کیسے تیار۔ پانی سے سکا رہی ہوں، خشک کر رہی ہوں پانی، اس کا ٹیسٹ بہت اچھا ہے، وہ کیونکہ اس لیے ٹیسٹ اچھا ہے نا اس کا، تو میں نے سرکہ ڈالا ہے نا، سرکے سے بہت مزے کا بنتا ہے ٹیسٹ، مطلب کھٹا کھٹی سی نا یہ مرغی بن جائے گی، اور ہلکی ہلکی نمکین سی، تو آپ بنائیں انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئے گی۔ اب اس کا پانی نا خشک ہو جائے نا پھر میں آپ کو نا نکال کے دکھاتی ہوں، یہ دیکھیں اب گوشت بھی گل گیا، تو تھوڑی سی کثر ہے وہ اب ہو جائے گی اس میں پوری، یہ دیکھیں ماشاءاللہ جی آ گیا، اور دیکھیں ماشاءاللہ کتنا پیارا بن گئی ہے یہ، اب میں آپ کو نا نکال کے دکھاتی ہوں۔ ماشاءاللہ الحمدللہ، ہماری جو سی آج کی ریسیپی آج ہم لوگوں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، سرکے والا چکن جھٹ پٹ تیار ہو گئی ہے، اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو جو سی آج کی ریسیپی ہے وہ پسند آئے گی۔ پسند آئے ہمیں اپنی فیڈ بیک دیں، ڈسکرپشن باکس میں ہم نے آپ کو اپنا واٹس ایپ نمبر دیا ہے، اگر کوئی آپ لوگ ہمیں سجیشن دینا چاہتے ہیں وہ بھی آپ لوگ ہمیں دے سکتے ہیں۔ تو ویورز، آپ لوگوں نے اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کرنا ہے، اور ہمیں بتانا ہے کہ مزیدار سے جون سی یہ ریسیپی ہے آپ کو کیسی لگی ہے، اور ہم نے یہ ریکویسٹ پر بنائی تھی جون سے اوورسیز بہن بھائی ہیں ہمارے، جن کو مطلب اتنا ٹائم نہیں ہوتا ان کے پاس کہ وہ کوکنگ کر سکیں، تو اسی لیے ہم نے اس ریسیپی کو شیئر کیا کہ جھٹ پٹ اس ریسیپی کو بنائیں، اور آپ لوگوں کے سامنے ہم لوگوں نے اسے بنایا، کتنی جلدی سے یہ بآسانی بن چکی ہے اور یہ بہت ٹیسٹی ہے۔ تو ویورز، اب آپ لوگوں سے لیتے ہیں اجازت، انشاءاللہ ایک نئی ریسیپی لے کر دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، ہم آپ کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔